Assalamu alaikum viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video. This video is about Overseas District 2 Part 2. इसका मैंने पहले Part 1 बनाया था जिसके बारे में काफ़ी लोग आप लोगों ने अप्रिशिएट किया था, तो ये उसका सेकेंड पार्ट है. ओवरसीज़ 2 में बेसिकली मैप्स लॉन्च नहीं हुए, तो मैं कुछ साइट्स पर डिफरेंट साइट्स पर जाकर वीडियोज़ रिकॉर्ड कर रहा हूँ और उनको मैं पार्ट्स का नाम दे रहा हूँ. जब ये मैप लॉन्च होंगे तो फिर हम उसको बता देंगे, हाँ ये वीडियो जब रिकॉर्ड हुई थी तो ये वाला पार्ट था. साइट पर जो काम करने वाले लोग हैं उनसे जो उनकी मदद से जो वो चीज़ें बताते हैं कि जिस ब्लॉग का नाम, तो वो मैं आपके सामने शेयर कर देता हूँ. बाकी जब ऑफिशियल मैप लॉन्च होगा तो मैं इंशाल्लाह उसकी तमाम डिटेल्स आपके सामने डिटेल से शेयर कर दूँगा. इस जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं बेसिकली ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट 2 डॉक्टर्स इनक्लेव, यहाँ पे जो प्लॉट्स हैं इस वक्त आइडिया नहीं है किस साइज़ के प्लॉट्स हैं, लेकिन यहाँ पे काफ़ी बड़े मैसिव स्केल पे डेवलपमेंट हो रही है, जो मैं अभी आके वीडियो में अगले 5-7 मिनट में शेयर करूँगा आपके साथ. तो आपको काफ़ी हद तक क्लियर कट आइडिया मिल जाएगा कि ये जगह कौन सी है. जो मैंने पहली वीडियो बनाई थी वो मैंने गूगल अर्थ लोकेशन पर एक्सप्लेन कर दिया था कौन सा पार्ट है. सेम इसके लिए दोबारा चलते हैं गूगल अर्थ लोकेशन पर कि ये वाला पार्ट है जो कौन सा है, ताकि आपको क्लियर आइडिया मिल जाए. जब फ्यूचर में जब मैप आए तो आपको कंपैरिजन का आइडिया मिल जाए कि हाँ ये वाला प्लॉट इतने अर्सा पहले इतना था और आज की डेट में ये वाले ब्लॉक्स हैं, उनका स्टेटस डेवलपमेंट का ये है. तो सबसे पहले देखते हैं जी गूगल अर्थ लोकेशन पे कि ये वाला एरिया कौन सा है. इस वक्त हम स्क्रीन पे कैपिटल स्मार्ट सिटी का मास्टर प्लान देख सकते हैं और आज की जो वीडियो बेसिकली वो मैं इस पॉइंट से रिकॉर्ड करूँगा. ये जो पॉइंट आपको नज़र आ रहा है, जैसे कि जो बैलेटेड प्लॉट्स हैं उनमें जूम करते हैं तो आपको इवन प्लॉट नंबर तक नज़र आ जाता है, ये जो क्लियर मैप नज़र आ रहे हैं. जो ये वाले प्लॉट्स हैं ये नॉन डेवलप्ड हैं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली मास्टर प्लान के मुताबिक जो ये साइट जहाँ पर काम हो रहा है, क्योंकि ये साइट जो है इस साइड तकरीबन 3-4 साइट्स पे फैला हुआ है. तो ओवरऑल आपको मैं पहले ही ख़त्म करता हूँ मैप ताकि आपको क्लियर आइडिया मिले सैटेलाइट की मदद से. ये वाला जो पार्ट है ये वन कनाल के प्लॉट का बनता है. इट सीम्स लाइक कि वन कनाल के होंगे, लेकिन आई डोंट नो किस तरह के होंगे. लेकिन ये एग्जेक्टिव ब्लॉक बी है और इससे अब आने का रास्ता है इस पॉइंट तक, मैं आपको पहले वो एक्सप्लेन कर दूँ. ये जो पॉइंट है इसमें आप यहाँ से कच्चे रस्ते से होते हुए यहाँ ऊपर इस रोड की तरफ आते हैं और यहाँ से आप डायरेक्टली लिंक करते हैं इस रोड के साथ. और ये रोड है डायरेक्टली चक्री रोड पर लीड करता है और इससे आप बाहर से लेट से कोई भी विजिटर जिसने ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट 2 में प्लॉट ख़रीदा है और इंडिविजुअली वो आके अपने प्लॉट का विज़िट करना चाहता है कि उसके प्लॉट का स्टेटस क्या है, तो इस रोड को इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे आ सकता है. ये एक गांव मंदवाल है, मंदवाल के साइड से होता हुआ ये रास्ता यहाँ से इवन आप यहाँ यूँ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एनी हाउ ये रास्ता डायरेक्टली यहाँ से आके चक्री रोड पर लीड करता है. यहाँ पर इस रास्ते से भी आ जाते हैं और यहाँ से भी आ जाते हैं, ये आपको चक्री रोड पे डायरेक्ट कनेक्शन मिल जाता है इस पॉइंट से. तो अगर आप इस पॉइंट से आते हैं चक्री रोड की तरफ से, तो आपको इस पॉइंट तक आते थोड़ी डिफ़िकल्टी होती है. जिनकी गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस अच्छी है वही लोग आएँ और अपनी गाड़ी पे अदरवाइज़ विज़िट अभी ना करें, क्योंकि गाड़ी काफ़ी हद तक नीचे लगती है तो आपकी गाड़ी को नुकसान हो सकता है. तो इस पार्ट में जो मेन पॉइंट बनता है वो ये कि इस्लामाबाद में जो M2 मोटरवे गुजर रही है यहाँ से, तो इसके साथ नियरेस्ट प्रीमिसेस में आता है ये ब्लॉक. ये सारा एरिया जो है ये ओवरसीज़ 2 का एरिया है. अभी ऑफिशियली मैप नहीं आया, लेकिन जब जाहिर सी बात है मैप आएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा कि पार्ट कौन सा है. आपको ये वाला पार्ट जो है ये थोड़ा सा वाटर बॉडी नज़र आ रही है, इसकी सराउंडिंग में आपको दिखाऊंगा. फिर ये वाली वाटर बॉडी है इसकी सराउंडिंग में दिखाऊंगा, तो आपको काफ़ी हद तक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि हाँ हमारे प्लॉट में डेवलपमेंट का स्टेटस इस वक्त क्या है. अगेन बैक टू रियल टाइम फुटेज. इस वक्त जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं ये ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट 2 डॉक्टर एनक्लेव इसकी सराउंडिंग की है और यहाँ पे अभी इनिशियल फेज़ में जो काम हो रहा है वो हो रहा है सिर्फ कटिंग और फिलिंग वाला. जैसे मैं अक्सर वीडियोज़ में बताता हूँ कि ओवरसीज़ 2 में अभी जो प्रिंसिपल पहला काम है अर्थवर्क, उसी पर काम हो रहा है. और यहाँ पर जो अर्थवर्क है काफ़ी मैसिव स्केल पर हो रहा है, क्योंकि मुख्तलिफ साइट्स हैं ओवरसीज़ 2 के अंदर ही, तकरीबन ऑलमोस्ट 6-7 साइट्स हैं जहाँ पर जो जैसे ये आज की वीडियो है ये एक साइट के हवाले से है. बाकी बहुत सारी साइट्स हैं जहाँ तक एक्सेस मैंने आपको मैप एक्सप्लेन किया कि यहाँ तक आने का रास्ता नहीं है, तो इसलिए आना डिफिकल्ट है, तो इसलिए भी डिफिकल्टी होती है. बहरहाल ओवरसीज़ 2 से यहाँ मैं आपको मार्क करता हूँ मोटरवे कौन सी है. ये जो आपको मैंने एरो हेड से मार्क किया है ये पहाड़ों के साथ, ये सारी मोटरवे की प्रीमिसेज हैं. और अगर ये फोन पे वीडियो देख रहे हैं तो शायद आपको उस तरह क्लियरली विजिबल ना हो, और अगर आप लैपटॉप पर देख रहे हैं तो इवन पे मोटरवे पर गुजरती हुई एक बस आपको नज़र भी आ रही होगी. ये सारा एरिया जो है मोटरवे के साथ साथ है ओवरसीज़ 2 का. और जो मैंने आपको थोड़ी सी छोटी सी वाटर बॉडी एक्सप्लेन की थी वो बैक पर आपको नज़र भी आ रही है, ये वाटर बॉडी है जो ओवरसीज़ 2 में एग्जिस्ट करती है. ये एरिया ओवरसीज़ 1 ब्लॉक एल के ऑपोजिट साइड पे जो 400 फीट रोड है उसकी ओपोजिट साइड पे है. तो यहाँ से आपको ओवरसीज़ 1 में बनने वाले जो डेवलपमेंट हो रही है जिसमें स्कूल मस्जिद और वो चीज़ें वो भी यहाँ से विजिबल हैं. उतनी क्लियरली नहीं है, लेकिन हाँ यस दे आर विजिबल. जैसे मैं अभी आपको वो मस्जिद सामने ब्लॉक सी वाली मस्जिद आपको नज़र आ रही होगी जो मैंने मार्क की है, ये ओवरसीज़ 1 और ओवरसीज़ 2 के दरमियान में गैप है जो अभी फॉर द टाइम बिंग एग्जिस्ट करता है, लेकिन आने वाले दिनों में यहाँ पे ये गैप नहीं रहेगा. और यहाँ पे कुछ आपको छोटे कमरे नज़र आ रहे होंगे, ये FDH जिन पे लिखा हुआ है, इसका मतलब फ्यूचर डेवलपमेंट होल्डिंग्स, यानी ये इस बात की निशानदेही करता है कि ये वाली जितनी लैंड है जो ये सोसाइटी ने एक्वायर कर ली है और अभी फ्यूचर इस पर लैंड एक्वायरमेंट काम मजीद चल रहा है. क्योंकि सोसाइटी ने इनिशियल फेज़ में जो लैंड एक्वायर की थी उसको मजीद एक्सटेंशन देते जा रहे हैं, क्योंकि जब मोटरवे पर इंटरचेंज बनेगा
جیسے کہ سوسائٹیز کو پروموٹ کری ایک سیپریٹ سٹی ہے، یہ سوسائٹی نہیں ہے، کوئی ٹاؤن نہیں ہے، یہ سیپریٹ سٹی ہے. اسلام آباد 0 پوائنٹ سے ڈسٹینس اس کا 36.10 کلومیٹر بنتا ہے اور ایئرپورٹ سے 12.1 کلومیٹر. اب یہ جو ڈسٹینس ہیں یہ ایکسپلین تو کرتے ہیں کہ 36 کلومیٹر کا ڈسٹینس اچھا خاصا ڈسٹینس ہوتا ہے تو شہر سے دور بنتے ہیں، لیکن ٹائم آپ کو وہی 15 to 20 منٹس کا لگے گا کیونکہ یہاں سے ڈائریکٹلی آپ موٹر وے سے جائیں گے مین جو بھامرا انٹرچینج ہے، اور بھامرا انٹرچینج سے ڈائریکٹلی آپ کو 10 منٹس میں آپ ایزیلی 0 پوائنٹ پہ جا سکتے ہیں. تو 15 to 20 منٹس کا ڈسٹینس آپ کا ٹوٹل بنے گا اگر آپ انڈیویجولی ٹریول کرتے ہیں جب سمارٹ سٹی کا انٹرچینج موٹر وے اپروو ہو جائے گا. ایک اور سوال لوگ بہت سارے کرتے ہیں کہ موٹر وے پہ ہر انڈیویجول کے لیے ٹریول کرنا پاسبل نہیں ہے کیونکہ وہ ٹول ٹیکس اور وہ چیزیں. اگر آپ جی ٹی روڈ پر سوسائٹیز دیکھیں تو آپ کو ایک سوسائٹی ہے 2017 ملٹی گارڈنز، اس سوسائٹی میں جائیں تو آپ کبھی ٹول ٹیکس نہیں پے کرتے جس کے ریزیڈنٹس ہیں. وجہ یہ کہ انہوں نے اپروول لیا ہوا ہے گورنمنٹ سے، تمام این او سیز ہیں تو ان گاڑیوں پہ اسٹیکر لگا ہوتا ہے جو ممبرس کی گاڑیوں پہ ہوگا. یہاں پہ اسمارٹ سٹی کے جب یہاں پہ انٹرچینج بن جائیں گے تو موسٹ پروبیبلی جتنے ممبرس ہوں گے ان کی گاڑیوں پہ اسٹیکر ہوگا ایم ٹیگ ٹائپ، تو وہ لوگ ڈائریکٹلی وداؤٹ پیئنگ اینی چارجز ڈائریکٹلی آ سکتے ہیں، اور وہ ممبر وہی ہوں گے جن کے نام پہ اسمارٹ سٹی میں جنہوں نے اپنے پلاٹ پہ پوزیشن اپلائی کر کے رہ رہے ہوں گے. جنہوں نے صرف پلاٹ انویسٹمنٹ کے طور پہ لیے ہوں گے ان کو شاید یہ فیسلٹی نہ ملے، لیکن ہاں جن کا پوزیشن اپلائی ہوگا اور جو اپنے پلاٹ پہ کنسٹرکشن کریں گے ان کے لیے فیسلٹی ہوگی. آئی ڈونٹ نو دا ایگزیکٹ تھنگس بیکاز ابھی یہ ساری آپٹیمسٹک باتیں ہیں، ابھی فار دا ٹائم بینگ ریئلٹی جب بنیں گی تو تب آپ کو کلیئر ہوگا. یہ جو فوٹیج آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں یہ میں نے ڈاکٹر انکلیف کی رائٹ سائڈ والی فوٹیج ہے، اور یہاں پہ اس وقت جو کام ہو رہا ہے وہ بیسیکلی کچھ پارٹ میں کٹنگ ہو گئی ہے اور کچھ پارٹ میں کافی ہیوی مشینری لگی ہوئی ہے. جہاں سے آگے میں نے یہ اسٹارٹ میں ریکارڈ کرنا شروع کی تھی ویڈیو، یہ انیشیل اس پارٹ کی ویڈیو ہے جہاں پہ آگے جا کے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. اس میں یہ کہ جو میں نے آپ کو واٹر باڈی شو کر تھی لیفٹ سائڈ پہ، جو بڑی واٹر باڈی تھی وہ یہاں پہ کلیئرلی ویزیبل ہے. یہ جو واٹر باڈی ہے اس کو سوسائٹی اپنے طور پہ اس کو ڈیزائن کرے گی، سراؤنڈنگ میں کافی اچھے فٹ پاتھ بنائے جائیں گے، جاگنگ ٹریک بنائے جائیں گے تاکہ سوسائٹی کے اندر یہ ایک اٹریکشن بن جائے اور جتنے لوگ ہوں وہ اس کو ایز اے پارک یا آپ کہہ لیں کہ مین ایک اٹریکشن پوائنٹ کے طور پہ لیں، پکنک پوائنٹ کے طور پہ لیں، کہ جو لوگ گھر کے سراؤنڈنگ میں جن کو ایک بڑا پارک چاہیے ہو، بڑا ایک انٹرٹینمنٹ پلیس یا ریلیکسیشن پلیس، تو وہ کافی اچھی سوٹیبل جگہ بنتی ہے. یہاں پہ کچھ نیچے مشینری جو آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ مشینری اس وقت آگے مین 400 فیٹ روڈ سے ایکسٹینشن کے ساتھ، میں اگر 400 فیٹ روڈ کی بھی دکھاتا ہوں سائٹ کے، 400 فیٹ روڈ پہ جو لاسٹ ویڈیو تھی اسی والے کی، کیونکہ دونوں ایک ہی دن ریکارڈ ہوئی ہیں، تو جتنا کام بھی 400 فیٹ روڈ پہ ہوا ہے وہ ایکسٹینشن دکھا دوں گا کس کس جگہ پہ وہ جا کے اٹیچ ہوتا ہے. نیچے سائٹ پہ کچھ کھڑے ہوئے لوگ ہیں اور دے آر سینگ ہیلو، آف کورس میں بلکہ ڈرون نیچے کرتا ہوں تاکہ وہ لوگ قریب سے آپ ان کے ہیلو کو ریسیو کر سکیں. نیکسٹ اس کے یہ جو 400 فیٹ روڈ ہے، اس 400 فیٹ روڈ کی جب کمپلیشن ہو جائے گی تو یہ اسلام آباد راول پنڈی کی پریمیسز میں بننے والی کسی بھی سوسائٹی میں سب سے بڑا روڈ ہوگا، کیونکہ اس وقت جو سب سے بڑا ایگزسٹنگ روڈ ہے کسی بھی سوسائٹی کے پاس وہ 220 فیٹ کا مین بلیورڈ ہے جو گلبرگ کے پاس ہے. اس سے بڑا مین بلیورڈ کسی کے پاس نہیں ہے ایگزسٹنگ سوسائٹی میں. اس کے بعد جب 400 فیٹ روڈ کا آئے گا مین بلیورڈ اندر، تو اس جیسا بلیورڈ اس وقت اس طرح کے پریمیسز میں یا کسی بھی سوسائٹی میں ایگزسٹ نہیں کرتا ہوگا. تو ان پہ جو پلاٹس ہوں گے کمرشل پلاٹس، وہ سب سے بڑے ہائی رائز کمرشل پلاٹس بنیں گے. جیسے سوسائٹی نے جب اپنا پروجیکٹ لانچ کرنا شروع کیا تھا انیشلی، تو انہوں نے اسٹارٹ میں ایک بات کی تھی کہ یہاں پہ ایک قطر ٹاور یا سی پیک ٹاورس، تو اس طرح یہاں پہ ایک سلیکون ویلی ہے. یہ اس طرح جو 400 فیٹ روڈ پہ جتنے میسو بڑے پلاٹس ہوں گے ان پہ جب کنسٹرکشن اسٹارٹ ہوگی تو اپنے طور پہ ایک پورا یہ سٹی سیپریٹ ہو جائے گا اسلام آباد سے، راول پنڈی سے، کیونکہ یہ ایک اسمارٹ سٹی ہے اور یہاں پہ جتنی چیزیں ہوں گی وہ انٹیگریٹڈ ہوں گے ود دا اسمارٹ فیچرس. آپ کے گھر، آپ کے موبائل کے ایپ کے ساتھ آپ کے کنٹرول ہوں گے، اور جتنی فیچرس یہ سوسائٹی پرومس کر رہی ہے ان کا لیٹ سے 30% بھی لے آتے ہیں یہاں پہ تو وہ بہت زیادہ ریولیوشنری ہوگا، کیونکہ پاکستان میں اس طرح کی چیزوں کی ایگزسٹنس نہیں ہے. جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے چیزیں بہت کامن ہیں کیونکہ وہ یہ چیزیں مختلف ملکوں میں رہتے ہوئے، جیسے اسکینڈینیوین اسٹیٹس ہیں، ڈینمارک، سویڈن، ناروے، ان اسٹیٹس میں رہتے ہوئے آلریڈی ان فیسلٹیز کو یوز کریں، تو ان کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. لیکن ہاں پاکستان میں رہنے والے لوگوں کے لیے باتیں بہت زیادہ نہیں ہوں گی کہ اپنے گھر کو اسمارٹ فون سے کنٹرول کرنا. ہاں کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ میں یہ اسمارٹ فیچرس اپنے گھر ڈی ایچ اے میں بھی تو یا بحریہ میں یا گلبرگ میں تو انسٹال کر سکتا ہوں، وہ تو اسمارٹ ہوم ہو جائے گا. دیکھیں اسمارٹ ہوم ہونا ایک اور چیز ہے اور اسمارٹ کمیونٹی ہونا ایک اور چیز ہے. آپ اپنے گھر میں اسمارٹ فیچرز انسٹال کر سکتے ہیں، لیکن آپ اپنے گھر سے اسمارٹ فیچرز کے تھرو آپ سوسائٹی سے کنیکٹ نہیں کر سکتے. ادھر جو اسمارٹ فیچرز ہوں گے وہ ڈائریکٹلی سوسائٹی کے پورٹل سے کنیکٹڈ ہوں گے. جیسے فار دا ٹائمنگ جیسے بکنگ کرتے ہیں تو 10 منٹس کے اندر آپ ویریفائی کر لیتے ہیں کہ آپ کی بکنگ کا اسٹیٹس کیا ہے بائی ٹریکنگ آئی ڈی. تو اس طرح یہاں جو اسمارٹ فیچرز ہوں گے وہ ایگزسٹنگ کسی سوسائٹی کے پاس نہیں ہے. تمام سوسائٹیز جیسے گھر میں کوئی چھوٹا سا مسئلہ ہوتا ہے تو آپ ایپ پہ
ایک ریکویسٹ پوٹ کریں گے یا آپ ایک شکایت پوٹ کریں گے کہ ہمارے پلاٹ میں یہ مسئلہ ہے, تو آٹومیٹکلی وہ ریزالو ہو جائے گا. تو یہ اسمارٹ فیچرز ہوتے ہیں ڈائریکٹلی سوسائٹی, سے پہلے پاکستان میں کسی نے آفر نہیں کیے. سو دس واز اٹ فرام ٹوڈے. اگر آپ کو اسمارٹ سٹی میں بکنگ کے حوالے سے کچھ معلومات چاہیے تو میرا نمبر ٹاپ لیفٹ کارنر پہ اویلیبل ہے, مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ڈو لائک, کمنٹ اینڈ شیئر, اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئکن پہ کلک کیا کریں تاکہ آنے والے دنوں میں آپ کو اسمارٹ سٹی کی یا تمام ریئل اسٹیٹ ریلیٹڈ ویڈیوز کی نوٹیفکیشنس ملتی رہیں. رضوان چیمہ کو دیجیے اجازت اگلی ویڈیو تک کے لیے. خدا حافظ.